नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्तगफिरुल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाहु वल अव्वलु वल आखिरु व ज़ाहिरु व बातिनु युहयी व युमीतु व हुवा हय्युन ला यमूतु बियदिहिल खैर व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब रब्बि इश्रह लिी सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज ही हमारी सूरज जासिया और इसकी हम तलावत लगाते हैं। آمين تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون۔ अच्छा जी, जो सूरज जासिया है, जासिया का मतलब ये होता है घुटनों के बल गिरने वाली। ठीक है, तो इसमें हम आगे इसमें आया 28 में इसका ज़िक्र भी पढ़ेंगे, कैसे घुटनों में बल गिर जाएँगे वो लोग जो अल्लाह सुब्हाना ताला का जिन्होंने तकब्बुर किया और अल्लाह ताला की आयत का इनकार किया। मरकज़ी इसका मज़मून वही है कि कायनात की जो भी बामकसद तख्लीक है उसके बारे में हमें ज़िक्र इसका मिलेगा। कि जो भी सारी जो यूनिवर्स की जो क्रिएशन है वो पर्पसफुल है। ज़माना नज़ूल जो इसका है वो तकरीबन 7 नबवी है और जो इसका स्टाइल भी वार्निंग वाला है, जिससे हमें पता चलता है कि जासिया का जैसे ज़िक्र है ना, घुटनों के बल गिर जाएँगे वो लोग। तकब्बुर का जो उनका जो है उसका तोड़ होगा उस दिन, और उस दिन पता चलेगा, तो वो ही इसका स्टाइल है। इसमें वार्निंग है हमें इस दुनिया के लिए और आखिरत की दुनिया के लिए। और पिछली सूरत से इसका जो है वो हमें जो इसका रब्त मिलता है वो ये मिलता है कि पिछली सूरत में तो फ़िरौनी रवैया था, उसका ज़िक्र था, और इसी सूरत में इसी रवैये की वजूहात भी बताई गई हैं और उसका अंजाम भी बताया गया है कि अगर फ़िरौनियत होगी, तकब्बुर होगा तो क्या होगा। अच्छा, और इसके अंदर जो सब टॉपिक्स हैं, एक तो तौहीद और आखिरत के बारे में ज़िक्र है, फिर मुश्रिकीन की अखलाकी बुराइयाँ जैसे तकब्बुर, इस्तिहज़ा मतलब मज़ाक उड़ाना, और ख्वाहिश नफ्स की पैरवी, वो इसमें आएगा। ख्वाहिश नफ्स की पैरवी के बारे में बताया जाएगा। अय्यामुल्लाह के ज़रिए इंज़ार किया गया है, बताया गया है कि अय्यामुल्लाह जो हैं वो उनका ज़िक्र हमें मिलेगा और उनके ज़रिए हमें वार्निंग दी गई है। इसके अलावा बनी इसराइल की शरीयत का हवाला है और दहरियों का ज़िक्र है। दहरी होते हैं एथियस्ट, जो अल्लाह ताला को नहीं मानते ना, तो उनका भी ज़िक्र है। यूजुअली कुरान में हमें जो है ज़्यादा ज़िक्र जो है वो मुशरिकीन का मिलता है जो शिर्क करते हैं। लेकिन इस सूरह में हमें जो है ना वो दहरियों का ज़िक्र भी होता है, यानी एथियस्ट का ज़िक्र भी मिलता है। बहुत रेयर है, कम-कम कुरान में इसका ज़िक्र आया है, लेकिन यहाँ पर हमें इसका ज़िक्र मिलता है। अच्छा जी, पहली आयत है हामीम हवामीम, जो हमने पढ़ी थी सूरतें उसी की कंटिन्यूटी में ये है। और उसके बाद किताब का ज़िक्र है, जो कहा गया कि इस किताब का नज़ूल अल्लाह की तरफ से है जो ज़बरदस्त है और हकीम है। और आयत 3 है, हकीकत ये है कि आसमानों और ज़मीनों में बेशुमार निशानियां हैं ईमान लाने वालों के लिए। ये जो लोग ईमान लाते हैं उन्हीं को अल्लाह ताला की निशानियां नज़र आती हैं, और वही लोग इस किताब की तरफ देखते हैं। अल्लाह ताला की तरफ से नज़ूल हुआ इस किताब का, और ये जो है बहुत ही ज़बरदस्त किताब है और बहुत हिकमत वाली है। जब हम इसके साथ जुड़ते हैं, देखिए हम रोज़ बरोज़ जब कुरान पढ़ते हैं ना, तो कुरान का तर्जुमा पढ़ लेना एक बात होती है, लेकिन कुरान से जुड़ना एक बात होती है। कुरान को जान लेना, कुरान से इल्म हासिल कर लेना, व्हाट इज़ राइट, व्हाट इज़ रॉन्ग, एक डिफरेंट बात है। लेकिन कुरान के साथ जुड़ जाना, कुरान को अपनी ज़िंदगियों में शामिल करना, ये एक डिफरेंट बात है। तो जो इसके साथ जुड़ जाता है ना, वो ही इसकी हिकमत भी समझता है, वो ही इसको पता लगता है कि इसके अंदर क्या-क्या जवाहर है जो इंसान की ज़िंदगी के लिए छुपे हुए हैं। तो भी उसके लिए बहुत डिफरेंट एवेन्यूज़ खोलती है। और फिर यही बात अल्लाह ताला ने कही कि आसमान और ज़मीन में भी बेशुमार निशानियाँ हैं, लेकिन वो किनको नज़र आती हैं? सिर्फ़ ईमान लाने वालों को। जब तक आप ईमान नहीं लाते, दिल में ईमान नहीं आता, तो फिर आपको ये निशानियाँ भी आपके आगे से इधर-उधर से गुज़र जाती हैं और आप गौर व फ़िक्र ही नहीं करते, क्योंकि तफक्कुर ही नहीं करते। कुरान में तो बार-बार इस बात पे इनवाइट किया गया है कि तफक्कुर करो, तफक्कुर करो। और फिर आया 4 में फिर अल्लाह ताला की तख्लीक के बारे में कहा गया कि और तुम्हारी अपनी पैदाइश में, उन हैवानात में जिनको अल्लाह ज़मीन में फैला रहा है, बड़ी निशानियाँ हैं उन लोगों के लिए जो यकीन लाने वाले हैं। तो अब हैवानात का ज़िक्र किया कि हैवानात जिनको अल्लाह ज़मीन में फैला रहा है, उनमें भी बड़ी निशानियाँ है अगर तुम उनको गौर करो तो। कि वो कैसे अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए हैवानात बनाए हैं, किस तरह तुम उनको मुसख्खर करते हो, कैसे उनके ऊपर तुम सवारियाँ करते हो, किस-किस तरह उनको इस्तेमाल करते हो। और देखिए, अगर हम देखा जाए ना, इंसान और हैवान जो है ना, उनमें कुछ चीज़ें जो है ना जानवरों में मिलती-जुलती हैं।
اور कुछ चीज़ें जो हैं वो मुख्तलिफ हैं। अगर हम गौर व फ़िक्र करें जानवरों पे, तो हम देखते हैं कि क्या-क्या चीज़ें हैं जो हमारी मिलती हैं उनसे। जैसे हम वो खाते-पीते हैं, हम भी खाते-पीते हैं। उन्होंने उनकी भी एक्सक्रीशन का एक सिस्टम है। उनका घर बनाना, घर भी वो बहुत से जानवर हैं जो बनाते हैं। प्रिज़र्वेशन ऑफ स्पीशीज़ भी बहुत से जो हैं वो जानवरों के अंदर वो चीज़ होती है। सेक्सुअल डिज़ायर्स बहुत से जानवरों में हैं। फिर क्या है वफ़ादारी, सिंसेरिटी ये भी बहुत से जानवरों में है। तो इस तरह इंसान बहुत सी चीज़ों में जानवरों से मिलता है। रोज़मर्रा के जो हमारे काम हैं, अगर हम खाएँ, पिएँ, अब एक फैमिली बनाएँ, घर बनाएँ और सिंसेरिटी करें, तो ये सब चीज़ें तो जानवरों में भी हैं। तो इंसान डिफरेंट कैसे होगा फिर जानवर से? देखिए, इंसान जो है ना वो जानवरों से डिफरेंट किस तरह है कि उसके अंदर क्या-क्या है? उसके अंदर हया है, उसके अंदर अदल है, उसकी ज़िंदगी का एक मकसद होता है। जानवर जो है ना वो उसकी ज़िंदगी का ख़ास मकसद नहीं होता। इंसान की जो ज़िंदगी है ना उसका मकसद होता है। वो ज़िंदगी बेमकसद नहीं गुज़ारता। इंसान में एक सेल्फ कॉन्शियसनेस होती है, उसका एक ब्रेन होता है, वो सेल्फ कॉन्शियसनेस से चलता है। उसके अंदर एक अदल होता है, एक तवाज़ुन होता है। उससे लेके चलता है, उसके अंदर एक हया होती है। अब जानवरों में तो उस तरह तो नहीं ना हम देखते हैं जानवरों में मतलब हया है, वो उनके अंदर वो सेंस नहीं है, हमारे अंदर हया है, हम अपनी क्लोथिंग करते हैं, उनके हिसाब से चलते हैं। और फिर ये है कि ठीक है, जानवरों के इंस्टिंक्ट पर अगर हम जाएँगे, वो तो तो फिर हम जानवर कहलाएँगे ना, लेकिन अगर हम अपनी तख्लीक का मकसद देखेंगे, अपने अपने ऊपर गौर करेंगे, तो फिर हम देखेंगे हम कितने डिफरेंट हैं उनसे। बल्कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा है अल्लमहुमुल बयान कि हमें इंसान को जो है वो बयान दिया है, उसे एक लैंग्वेज दी है जिससे वो बात कर सकता है, एक-दूसरे से कम्युनिकेट कर सकता है, ये इतनी बड़ी नेमत है। और फिर क्या अल्लाह ताला ने कहा कि देखिए जैसे साइंटिस्ट कहते हैं कि जान इंसान जो है वो जानवरों से इवॉल्व हुए हैं। हाँ, तो अब जानवरों से अगर इवॉल्व हुए हैं तो इतनी सुपीरियर स्पीशीज़ बन गई जानवरों से इवॉल्व होके, तो फिर अब हम क्यों नहीं देखते कि दोबारा कोई स्पीशीज़ इवॉल्व हो जाए जानवरों से? हमारे सुनने में आए, ओहो! अब तो दोबारा से एक ऐसा हो गया है कि घोड़े के अंदर से एक इंसान बन के निकल आया, वो उसकी तरह का अब इवॉल्व हो गया है और ऐसे चेंजेस उसमें आ गए हैं कि उसमें ह्यूमन चेंजेस आ गए। वो इवॉल्वमेंट अब क्यों नहीं होती? तो ये कैसी अजीब-सी बात है ना, ये करते हैं साइंटिस्ट कि हाँ जी, वहाँ से इवॉल्व हो गए और ये हो गया और इतनी सुपीरियर फॉर्म बन गई। तो इस तरह की बातें जो होती हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि हम जो हैं, अगर उन पे गौर व फ़िक्र करेंगे तो हमने ये सीखना है सबक कि हमने अपनी ज़िंदगियाँ जो हैं, जानवरों की तरह नहीं गुज़ारनी, हमने उसको एक इंसानी लेवल पे गुज़ारना है, अपनी ज़िंदगी का एक मकसद बनाना है, एक ये हया का, अदल का, हमने उसमें जो है वो एहसास रखना है, ये सेल्फ कॉन्शियसनेस जो इंसान के अंदर होती है ना, ये जानवरों के अंदर नहीं होती। तो हमने अपने लिए उस चीज़ को बनाना है, लेकिन दे तब हम तभी करेंगे कि जब हम वो सारी निशानियों पे गौर करेंगे जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें दी हैं। और फिर आया 5 में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा और शब और रोज़ के फ़र्क और इख्तिलाफ़ में और उस रिज़्क में जिसे अल्लाह आसमान से नाज़िल फ़रमाता है, फिर उसके ज़रिए से मुर्दा ज़मीन को जला उठता है और हवाओं की गर्दिश में बहुत निशानियाँ हैं उन लोगों के लिए जो अक़ल से काम लेते हैं। फिर यही बात अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अपने कुदरत के करिश्मों का ज़िक्र किया कि रात और दिन का आना, रिज़्क का मिलना और ये जो सारे तवाज़ुन अल्लाह ताला ने डाल के रखे हुए हैं ना, इससे कौन कौन लेता है इन निशानियों से? जो लोग अक़ल से काम लेते हैं, जो अपनी अक़ल को इस्तेमाल करते हैं, जो मुशाहिदा करते हैं, जो देखते हैं कि अल्लाह की इन चीज़ों में क्या-क्या सिफ़ात हैं, उन्हीं को इसका जो है ना समझ में आता है। देखिए एक आयात मशहूदा होती हैं, मशहूदा ये होती हैं जो मुशाहिदा हम करते हैं, ठीक है? तो ये देखिए अगर हम मुशाहिदा करेंगे, अल्लाह ताला के इन चीज़ों को देखेंगे जो अल्लाह ताला ने तख़लीक की हैं, इस दुनिया में बनाई हैं, ये हवाएँ हैं, इन हवाओं का भी एक मकसद है, कैसी हमारी आवाज़ इसमें जो है वो ट्रैवल करती है, परिंदे इसमें उड़ते हैं, एक चीज़ दूसरी जगह से जाती है, बादल इसमें उड़ते हैं, पानी इधर से उधर जाता है और जहाज़ इसमें उड़ते हैं, तो हवाओं के भी एक अपने मकसद हैं अल्लाह ताला ने बनाए हैं, हमारी साँस लेने की ये इसके अंदर हमारी ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, नाइट्रोजन है, वेस्ट मटीरियल्स की चीज़ें हैं इसके अंदर। तो हवाओं में भी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने चीज़ें बनाई हैं, तो वो तो तभी हमें समझ में आएँगी ना, जब हम उन हवाओं में को पहचानेंगे, कुछ अक्ल से इस्तेमाल करेंगे, कुछ इल्म हासिल करेंगे। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या कहा कि अगली आयत में कहा कि ये अल्लाह की निशानियाँ हैं जिन्हें हम तुम्हारे सामने ठीक-ठीक बयान कर रहे हैं। अब आखिर अल्लाह और उसकी आयत के बाद और कौन-सी बात है जिस पे ये लोग ईमान लाएँगे? तो अब ये एक होती है आयत मशहूदा यानी जिससे मुशाहिदा किया जाता है। एक होती है आयत मसनूना यानी कि सुनाने की बात। तो यहाँ अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि एक तो हम तुमने मुशाहिदा देखा, दूसरा हम खुद तुम्हें सुना रहे हैं, खुद हम तुम्हें बता रहे हैं कि ये ही
کہ अल्लाह की ये निशानियाँ हैं, इन पे गौर व फ़िक्र करो। तो फिर अगर तुम इन सारी बातों पे गौर व फ़िक्र नहीं करोगे, इन चीज़ों पे ईमान नहीं लाओगे, तो फिर और कौन-सी चीज़ तुम्हें ईमान लेकर आएगी? और तुम्हें किस चीज़ से समझ आएगी ये बात? जो तुम्हें अल्लाह ताला ने नेमतें दी हैं, अक़ल की नेमत दी है, सुनने की ताकत दी है, अगर तुम अक़ल को इस्तेमाल नहीं करोगे, सुनने की ताकत को इस्तेमाल नहीं करोगे, उस पे यकीन नहीं करोगे, तो तुम्हें क्या समझ में आएगी? और फिर क्या कहा आया 7 में, तबाही है हर उस झूठे बदईमान शख्स के लिए। असीम, अफाकिन असीम होता है जो बहुत ही झूठा हो, और असीम जो बहुत गुनाहगार हो। वही लुल्ली कुल्ली तो हम पहले भी जो है वो सूरह जो 30th पारे में सूरह है, उसमें हमने पढ़ा हुआ है ना, तो ये उन्हीं के लिए तबाही है। किन के लिए तबाही है? जो बहुत झूठे होते हैं और बहुत गुनाहगार होते हैं। अब झूठे भी हैं और गुनाहगार भी हैं। और आगे क्या उनके बारे में कहा आया 8 में, जिसके सामने वो झूठा और गुनाहगार कौन है? जिसके सामने अल्लाह की आयत पढ़ी जाती हैं और वो उनको सुनता है, फिर पूरे इस्तकबार के साथ अपने कुफर पर इस पर अड़ा रहता है कि गोया उसने उनको सुना ही नहीं। ऐसे शख्स को दर्दनाक अजाब का मुस्ता सुना दो, यानी मुस्ता का मतलब है यानी खुशखबरी सुना दो। लिखा हुआ है ना, फबश्शिरहु बिअज़ाबिन अलीम, फबश्शिरहु ये कि खुशखबरी सुना दो उन्हें, किस चीज़ की? अज़ाब अलीम की। अज़ाब अलीम होता है बहुत ही पेनफुल अज़ाब, दर्दनाक अज़ाब, पनिशमेंट, पेनफुल पनिशमेंट की उनको फिर खुशखबरी सुना दो। कैसे शख्स को ऐसी पेनफुल पनिशमेंट मिलेगी? जिसने अल्लाह ताला की आयत पढ़ी, उनको सुना और फिर पूरे तकब्बुर के साथ उस पे कुफ़्र कर लिया, उसका इनकार कर दिया। सही है। तो अब ये क्या किस बात का ज़िक्र हो गया यहाँ पर कि जिनका इतने उससे जो है अल्लाह सुब्हाना ताला ने कहा कि उन्होंने इस बात का इनकार कर दिया, अल्लाह ताला की आयत को इनकार कर दिया। ये होता ये है कि ये उन्हीं लोगों का ज़िक्र है ना जो दहरी हैं और जो एथियस्ट हैं, जो बिल्कुल ही नहीं मानते या जो अल्लाह ताला की आयत को सुनते ही नहीं, जो ज़हन में ही नहीं लाते। तो क्या उन्होंने किया फिर? अब देखें ये जो एथियस्ट होते हैं, अगर आप उनकी ज़िंदगियों को गौर करें तो ऐसे नहीं होता कि उन्होंने ज़िंदगी में कोई नेक काम नहीं किए होते। क्या वो नेक काम करते हैं जो अल्लाह ताला को नहीं मानते? जी हाँ, करते हैं। अच्छे-अच्छे काम भी करते हैं, लेकिन क्या करते हैं? उनकी ज़िंदगी ऐसी नहीं है कि वो बड़े कोई ज़ालिम जाबिर होते हैं। नहीं, कई दफ़ा बड़े-बड़े ह्यूमैनिटेरियन कॉज़ेज़ भी वो करते हैं। लेकिन डिफ़रेंस क्या होता है? डिफ़रेंस ये है कि वो लोग जो होते हैं उस उनके जो भी नेक काम होते हैं ना, उसमें अदल शामिल नहीं होती। कहीं न कहीं वो तवाज़ुन बिगड़ेगा, कहीं न कहीं वो बहकेंगे। जैसे सदका खैरात वो करेंगे, बहुत सदका खैरात करेंगे, दे देंगे, सारी जायदाद दे देंगे, लेकिन क्या करेंगे? औलाद को विरासत से महरूम कर देंगे। बड़े-बड़े अस्पताल बनाएँगे, लोगों की मदद करेंगे, बहुत नरम दिल होंगे, लेकिन क्या करेंगे? रात को बैठे शराब नोशी भी की, जुआ भी खेला, गैम्बलिंग भी की, पैसे जैसे मर्ज़ी चीटिंग करके कमा लिए, जो मर्ज़ी कर लिए। सही है ना? और फिर क्या करेंगे? जैसे कि जो भी जो है चीज़ें अल्लाह ताला की राह में खर्च की या किसी को दी, लेकिन पैसा कैसे कमाया? रिश्वत से कमा लिया, सूद से कमा लिया। तो कभी अदल नहीं होगा। जैसे ज़िना करते रहेंगे और शादी नहीं करेंगे, फिर क्या होगा? बहुत सालों के बाद पता चलेगा कि कोई बच्चा है और वो उसकी एक्नॉलेजमेंट नहीं की उस बच्चे की और पता नहीं चला, वो बच्चे की रिस्पॉन्सिबिलिटी ही नहीं ली। दुनिया के लिए तो बहुत काम कर रहे हैं, बच्चे की रिस्पॉन्सिबिलिटी ही नहीं ली और फिर जो है वो मुकदमा चल रहा है कोर्ट के ऊपर। यानी शादी नहीं करेंगे, वो नहीं लेंगे रिस्पॉन्सिबिलिटी, ज़िना करते रहेंगे। तो ये जो तवाज़ुन है ना, ये सिर्फ़ तभी आता है जब इंसान अल्लाह सुब्हाना ताला को मानता है, अल्लाह सुब्हाना ताला से खौफ़ खाता है, तो उसमें उसके हिसाब से जब चलता है ना, फिर वो तवाज़ुन आता है। वरना तो वो इसी तरह अल्लाह ताला की जो है आयत का इनकार करता रहता है। और क्या कहा कि मुस्तकब्बिरन, यानी तकब्बुर करते हुए इनकार कर लिया ना, अपने आप को बहुत बड़ा समझा कि हम बहुत बड़े अक्ल के फ़ाज़िल हैं और अक्ल के फ़ाज़िल होके कह दिया कि हम तो जो है, जो हम समझते हैं, जो हमारी पोज़ीशन है, जो हमारा पावर है, हमें सब पता है। कैसे अब बनी इसराइल में अल्लाह सुब्हाना तआला ने सब कुछ जो है वो उनको दिया। हमने सूरह नाम में पढ़ा, सूरह बनी इसराइल में पढ़ा, सूरह बनी इसराइल में हमने पढ़ा कि उन्होंने उनको 10 कमांडमेंट्स दी। 10 और 10 कमांडमेंट्स में क्या थे? यही वाले सारे अहकामात हमारे वाले थे। शिर्क नहीं करना, हक तलफ़ी नहीं करनी, कत्ल नहीं करना, ज़िना नहीं करना, माँ-बाप से इसलिए सलूक करना है, आँखों से बुरा काम नहीं लेना, यतीम और मिस्कीन पे खर्च करना है। यही 10 कमांडमेंट्स हमने सूरह बनी इसराइल में पढ़ी हैं। और वो सब उन थी, लेकिन उन्होंने क्या किया? आहिस्ता-आहिस्ता उसको जो है अपने तकब्बुर से उसको इनकार करना शुरू कर दिया। अपने उसको ईगो इश्यू बना लिया कि नहीं, ये तो ऐसे है ही नहीं। ईगो इश्यू बना लिया और फिर क्या करना शुरू कर दिया कि इनकार करना शुरू कर दिया, उन चीज़ों में एहतराफ़ात करने शुरू कर दिए। अब हदीस है ना कि किराए के बराबर भी किसी के दिल में तकब्बुर होगा तो वो जन्नत में नहीं जाएगा।
और फिर ये तकब्बुर वाले जो होते हैं ना, मुस्तकब्बिरीन का ये होता है कि जो तारीफ़ का उनको शौक होता है ना, उनके इर्द-गिर्द लोग भी ऐसे होते हैं, क्योंकि खुद भी वो इगोइस्टिक होते हैं, तो लोग भी जो अपने इर्द-गिर्द उन्होंने इकट्ठे किए होते हैं ना, वो वही होते हैं जो उनकी हर वक़्त तारीफ़ कर रहे होते हैं, कि आपने बहुत अच्छा किया, बिल्कुल सही किया। और वो उसी उसके अंदर जो है, कभी उनको इल्म का तकब्बुर होगा, कभी पावर का तकब्बुर होगा, तो ये वो काम करते हैं और अल्लाह सुब्हाना तआला से डरते नहीं, क्योंकि वो समझते हैं कि कुछ भी कर लेंगे तो उनकी तो पकड़ ही नहीं होगी। और फिर इसी तरह आया 9 में क्या आया कि हमारी आयात में कोई बात जब इसके इल्म में आती है तो वो उनका मज़ाक बना लेते हैं। ऐसे सब लोगों के लिए ज़िल्लत का अज़ाब है। अब क्या है, अज़ाबुम मुहीन। पहले हमने क्या पढ़ा था? अज़ाबुन अलीम। अज़ाबुन अलीम जो था, दर्दनाक अज़ाब। किसके लिए था? यस्माउ आयातिल्लाहि तुतला इलैहि सुम्मा युसिर्रु मुस्तकब्बिरन, यानी कि जिसने आयत पढ़ी और तकब्बुर से इनकार कर दिया, उसके लिए कैसा अज़ाब था? अज़ाबुल अलीम, यानी दर्दनाक अज़ाब। और अब क्या है? अज़ाबुम मुहीन। अज़ाबुम मुहीन होता है रुस्वा करने वाला, ज़लील करने वाला अज़ाब, बहुत ही ह्यूमिलिएटिंग पनिशमेंट। तो और ये ह्यूमिलिएटिंग पनिशमेंट किसे मिलेगी? जो आयत का मज़ाक उड़ाएगा। अब मज़ाक उड़ाना क्या है? यानी कि औरों को भी बहकाना, मज़ाक उड़ाना, रद्द कर देना, रिडिक्यूल करना अल्लाह ताला के किसी भी हुक्म को। जैसे कि बाज़ ख़वातीन होती हैं, अब वो कहती हैं अच्छा हमारी आधी गवाही है, तो बड़ा गुस्सा आता है उन्हें इस बात का कि क्यों उनकी आधी गवाही है? और फिर क्या कहती हैं, अच्छा ठीक है, फिर हमारी आधी गवाही है तो फिर हमारी नमाज़ भी आधी है, फिर हमारे रोज़े भी आते हैं। और फिर वो अपने आप को स्कॉलर्स कहते हैं। यानी कि पढ़े लिखे होकर ऐसी बात करना, ये है तमस्खर उड़ाना, अल्लाह ताला के अहकामात का तमस्खर उड़ाना। कि इतना अपने आप के तकब्बुर में बढ़ जाना कि फिर इस तरह की बातें करना कि फिर हमारे रोज़े भी आते हैं, नमाज़ें भी आती हैं, अस्तगफिरुल्लाह। और ये बात कहते हुए डरना भी ना, आराम से तमस्खर उड़ा लेना। तो ये बातें जो है ना, जो अल्लाह के अहकामात हैं, उनको उनको एक उनकी एक इम्पोर्टेंस है, उनके अंदर एक हिकमत है। खुदारा मत समझें कि हमारी अक्ल को इतनी ज़्यादा है जो अल्लाह के अहकामात से ऊँची हो सकती है। तो ये जो है ना, मज़ाक उड़ा लेना और आराम से यूँ बात कह देना, तो जो है ना, ये बहुत-बहुत इंसान को भारी पड़ सकता है। तो आपने और हमने ये बात नहीं करनी। तो फिर जो लोग मज़ाक उड़ाते हैं, तो फिर उनके लिए कैसी पनिशमेंट है? उनके मज़ाक की वज़ह से अज़ाब मुहीन है उनके लिए, ह्यूमिलिएटिंग पनिशमेंट है। फिर उस दिन वो ज़िल्लत का अज़ाब उनके ऊपर आएगा। और फिर आगे आया 10 में आया, उनके आगे जहन्नुम है, जो कुछ भी उन्होंने दुनिया में कमाया, इसमें कोई चीज़ उनके किसी काम ना आएगी। ना उनके सरपरस्त ही उनके लिए कुछ कर सकेंगे, जिन्हें अल्लाह को छोड़ के उन्होंने अपना वली बना रखा है। इसलिए उनके लिए बड़ा अज़ाब है। अब कौन-सा अज़ाब है? अज़ाबुन अज़ीम, बहुत बड़ा अज़ाब। किन लोगों के लिए? जिन्होंने अल्लाह को छोड़ के किसी और को अपना वली बना लिया, किसी और की सरपरस्ती कर ली, किसी और को समझ लिया, क्योंकि इनके तो तकब्बुर में जो है वो इतनी इनकी फ्रेजाइल ईगोज़ होती हैं, तो अगर ज़रा सी इनको अगर कह दिया जाए ना ज़रा सी कोई बात, वो बड़ा माइंड करते हैं। फ़र्ज़ करें आप और हम हैं, अगर हमें कोई हमारी दोस्त आए कह दे ना, तुम तो बड़ी प्राउड हो, तुम्हारे में तो बड़ा तकब्बुर है, तुम तो अपने आप को बड़ा कुछ समझती हो। फ़ौरन अपना रिएक्शन देखें क्या है। अगर हमें बुरा लग रहा है ना, इसका मतलब है कि हम अपने अंदर नहीं झाँक रहे। अगर किसी ने हमें ये बात कह दी है, तो हम भी अपनी इतनी फ्रेजाइल ईगो ना बनाएँ कि किसी ने कोई बात हमें कह दी है, तो हमें फ़ौरन गुस्सा आ जाए। क्योंकि जो जिसके अंदर तकब्बुर होता है ना, उसे बड़ा गुस्सा आ जाता है। ज़रा-सी कोई बात सुने तो सही, वो गुस्सा खाता है इस बात से कि मुझे ऐसे कह दिया। किसी ने कोई बात आपको कह भी दी ना, तो ठंडे रहें। गौर करें कि मुझे क्यों ये बात की है? क्या मुझसे कोई गलती हो गई? आराम से उसको बिठाएँ कि अच्छा बैठो, क्या बात है? किस तरह है कि वो इंसान गुस्से में आपसे ये बात कह रहा है, या वो रियली मीन करता है ये बात कहना, और आपसे कहाँ मिस्टेक हो गई? तो अपने लिए भी चेक करने के लिए बड़ा पॉइंट है कि देखें कि कोई अगर हमें कुछ बुरा कहता है, तो उसके लिए किस तरह का हमारा रिएक्शन होता है। तो रिएक्शन भी बड़ा ज़रूरी है, चेक करना। और फिर आगे क्या कहा, ये कुरान सरासर हिदायत है, यानी कुरान है हिदायत, इससे हमें मिलेगी हिदायत, और उन लोगों के लिए बला का दर्दनाक अज़ाब है जिन्होंने अपने रब की आयत को मानने से इनकार किया। अब इनके लिए क्या है? लहुम अज़ाबुन मिन रिज़्ज़िन अलीम। कैसा अज़ाब? रिज़्ज़िन अलीम, ऐसा पेनफुल पनिशमेंट ऑफ फाउल नेचर। ये कैसा होता है? रिज़्ज़ ये होता है कि बड़ा गंदगी का जो ढेर होता है ना, वो ऐसा गंदगी का ढेर जिससे आप जो है आपको झुर्झुरी आए। इस किस्म का गंदा अज़ाब, पेनफुल। और ये इसमें यहाँ पर रिज़्क़ का मतलब इन्होंने लिखा हुआ है बेकरार करने वाला। ऐसा अज़ाब मिलेगा उन लोगों को जिन्होंने क्या किया? कुरान का इनकार किया, अल्लाह की आयत को नहीं माना, जो एथियस्ट बने, मुशरिक बने। और ये कुरान जो है, ये है सरासर हिदायत, अल्लाह ने फरमाया। आया 12 में है, वो अल्लाह ही है
وہ اللہ ہی تو ہے جس نے تمہارے لیے سمندر کو مسخر کیا تاکہ اس کے حکم سے کشتیاں اس میں چلیں اور تم اس کا فضل تلاش کرو اور شکر گزار بنو۔ اب کیا حکم آیا کہ شکر گزار بنو، اللہ کا شکر ادا کرو۔ تم لوگ جو ہو نا، کیا کیا اللہ تعالیٰ نے تمہیں دیا، مسخر کر دیا۔ مسخر کر کے مطلب کہ 7 سمندر جو ہیں وہ اللہ نے انسان کی خدمت کے لیے لگا دیے۔ اب سائنٹسٹ جو ہیں وہ کیا کہتے ہیں کہ ہمیں اسپیس کے بارے میں اتنا علم کے بارے میں زیادہ علم ہے، سمندر کے بارے میں کم علم ہے۔ تقریباً جتنی سمندر کے اندر چیزیں ہیں ہمیں صرف 20% کا پتہ ہے، اور اتنے بے شمار خزانے ہیں سمندروں کے اندر، اتنے بے شمار خزانے ہیں کہ ابھی تو انہوں نے وہ ڈسکور ہی نہیں کیے جو جو کچھ سمندر کی گہرائیوں میں ہے، وہ جا ہی نہیں سکتے، وہاں تک پہنچ ہی نہیں پا رہے۔ تو اسپیس میں تو جاتے ہیں، نیچے نہیں جاتے۔ اور اللہ تعالیٰ نے دیکھے کیا نظام بنایا ہے، مچھلیاں اندر مرتی ہیں لیکن کوئی اسمیل نہیں آتی۔ کیسا سی سالٹ بنایا ہے کہ اس کی کے اندر چلی آتی ہیں، ورنہ تو ان کے مرنے سے ہر طرف بدبو ہی بدبو ہو جائے۔ تو یہ کیسا اللہ تعالیٰ نے کنٹرول کیا نا ان سمندروں کو کہ یہ سمندر ہے تو اپنی حد میں رہتے ہیں، ایسے اڑ کے ہر وقت جو ہے وہ پانی پہ نہیں زمین پہ نہیں آ جاتے کہ آ جائیں پتہ ہی نہ چلے، کوئی نہیں آ گئے زمین کے اوپر، سب دیکھو زمین ختم ہو گئی، نہیں، اپنے حد میں رہتے ہیں، بالکل اپنے وہ دائرے بنا کے رکھتے ہیں، ورنہ بے قابو ہو جائیں تو سوچیں کہ انسان تو زندہ ہی نہ رہ سکے۔ تو یہی بات اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم دیکھتے نہیں ہیں، غور نہیں کرتے، تاکہ تم شکر ادا کرو اللہ کا، لعلکم تشکرون، شکر کرو اللہ کا۔ یہ ہمیں کہا اللہ کا فضل تلاش کرو، اور فضل تلاش کرنے میں کیا ہے کہ بے شمار خزانے ہیں، جاؤ صحیح ان کے اندر، تو اللہ کے حکم سے کشتیاں چلتی ہیں، خزانے ہیں، دیکھو ان کو اور شکر ادا کرو۔ اور پھر اگلی آیا 13 میں ہمیں کیا کہا کہ اس نے زمین اور آسمانوں کی ساری ہی چیزوں کو تمہارے لیے مسخر کر دیا، کہ صرف سمندر نہیں، زمین آسمان کی ہر چیز کو تمہارے لیے مسخر کیا ہے، سب کچھ اپنے پاس سے۔ ان میں بڑی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر کرنے والے ہیں۔ ان فی ذالک لآیات لقوم یتفکرون، یتفکرون، یتفکرون۔ دعا کریں اللہ ہمیں یتفکرون میں سے بنائے، ایسے لوگ جو غور و فکر کرتے ہیں۔ تو اللہ دیکھیں، آپ خود سوچیں اگر ہم نے ایک گھوڑے ایسا جواب دیا جائے کہ گھوڑے اور گدھا جو ہے وہ آپ کو مارے گا، یہ آپ کی جواب ہے کہ آپ سے مار کھائیں، اور ایک جواب ہے کہ بادشاہ کی غلامی کریں، تو بادشاہ کی غلامی کتنی بہتر ہے بجائے اس کے کہ ہم مار کھاتے رہیں شیطان کے ہاتھوں سے۔ اچھا جی، آیا 14 میں ہے، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایمان لانے والوں سے کہہ دو کہ جو لوگ اللہ کی طرف سے برے دن آنے کا کوئی اندیشہ نہیں رکھتے ان کی حرکتوں پر درگزر سے کام لیں تاکہ اللہ خود ایک گروہ کو ان کی کمائی کا بدلہ دے۔ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ دیا کہ جو لوگ جو ہے نا نہیں آتے اللہ اللہ کی طرف سے برے دن کا، جن کو کوئی اندیشہ نہیں رکھتے، تو ان پہ کیا کریں، ان کو درگزر سے کام لیں، یعنی ان کو اگنور کر دیں۔ اور اب یہ جو برے دن یہ کیا ہے، لا یرجون ایام اللہ، ایام اللہ یہ کیا ہے، ایام اللہ، ایام اللہ وہ دن ہیں جن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے بڑے بڑے دن، یعنی کہ جیسے بڑے دن جن میں اللہ کے عذاب آئے، جس میں قومیں تباہ و برباد ہو گئیں، ایسے دن، یا پھر ایسے دن ایام اللہ ان کو بھی کہتے ہیں جن میں اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت برسائی، جیسے جو فرعون کا دن تھا، جس دن فرعون ڈوبا، وہ ایام اللہ میں سے ایک دن تھا، ٹھیک ہے؟ اور بنی اسرائیل کے لیے وہ رحمت کا دن تھا کیونکہ ان کو اس سے چھٹکارا ملا، تبھی تو روزہ رکھتے تھے موسیٰ علیہ السلام، ٹھیک ہے نا؟ اور پھر بعد میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بھی روزہ رکھنے لگے۔ تو اسی طرح جو ہے، اور بدر کا جو دن تھا وہ بھی ایام اللہ کہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی اتنی مدد کی، اور پھر جس دن عاد اور سمود پہ عذاب آیا وہ بھی ایام اللہ ہے۔ تو اس طرح جو ایسے اللہ کے جو دن ہیں ان سے جو لوگ نہیں ڈرتے نا، یا ان پہ کوئی ان کے بارے میں ان کو اثر نہیں ہوتا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ ایسے لوگوں سے درگزر سے کام۔ اب درگزر سے کام لینے کا مطلب بھی دو ہے، ایک تو یہ کہ ان کو معاف کریں، چھوڑیں ان کو، اور ٹھیک ہے واٹ ایور یو آر ڈوئنگ جسٹ ڈو اٹ، ان کو چھوڑ دیں ان کی حالت پہ، اور ایک کیا ہے، اگنور کر دیں، جس ان پہ کان ہی نہ دھریں۔ یعنی اس طرح جب بالکل کسی سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رشتہ توڑنا ہوتا ہے تو اس سے پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ بالکل اس کو اگنور کر دیتے، اس کو اس کے حال پہ چھوڑ دیتے ہیں۔ اور آیا 15 میں جو کوئی نیک عمل کرے گا اپنے ہی لیے کرے گا، اور جو برائی کرے گا وہ آپ ہی اس کا خمیازہ بھگتے گا، پھر جانا تو سب کو اپنے رب ہی کی طرف ہے۔ تو پھر کیا کہا کہ جو بھی نعمت ہوگی، جو بھی نیک عمل کرنا ہوگا وہ تو انسان جو ہے وہ اپنے لیے ہی کرے گا نا، اور جو برائی کرے گا خمیازہ بھگتے گا، کہ عدل تو ہوگا، یہ چیز تو سامنے آئے گی، تو جو کچھ بھی تم کرو گے وہ تمہارے سامنے آ جائے گا اس دن۔ تو یہ تم جو کچھ بھی کر رہے ہو نا اپنے اپنے لیے کر رہے ہو، کیونکہ کیا ہوگا ان دی اینڈ، کیا ہے، ثم الی ربکم ترجعون، کہ اللہ کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے، تم نے واپس جانا ہے وہاں پر، اس کو بھول نہ جانا۔ اور پھر اب دیکھیں اللہ تعالیٰ نے اپنا ذکر کیا نا، ایک تو یہ کیا کہ ایام اللہ کا ذکر کیا، اور پھر اس کے بعد یہ کہا کہ اللہ تعالیٰ جو نیک عمل ہے اس کا اپنا اپنا خمیازہ اللہ کی طرف بھگت آپ جو ہے واپس جائیں گے۔ تو اسی کی کنٹینیوٹی میں پھر مثال دی بنی اسرائیل کی۔
آیت 16 میں اس سے پہلے بنی اسرائیل کو ہم نے کتاب اور حکم اور نبوت عطا کی، ان کو ہم نے عمدہ سامان عزیز سے نوازا، دنیا بھر کے لوگوں پر ان کو ہم نے فضیلت عطا کی اور دین کے معاملے میں انہیں واضح ہدایتیں دی۔ پھر جو اختلاف ان کے سامنے رونما ہوا وہ نہ واقفیت کی وجہ سے نہیں بلکہ علم آ جانے کے بعد ہوا، اور اس بنا پر ہوا کہ وہ آپس میں ایک دوسرے پر زیادتی کرنا چاہتے تھے۔ اللہ قیامت کے روز ان معاملات کا فیصلہ فرما دے گا جن میں وہ اختلاف رکھتے تھے۔ تو اب کیا فرمایا کہ میں نے کہا نا ایام اللہ میں وہ ہے فرعون پہ جب عذاب آیا اور بنی اسرائیل تو بچ گئے، تو پھر اس کے بعد اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بنی اسرائیل کو کیا کیا دیا؟ پہلے تو کتاب دی۔ کتاب کا مطلب جو ہے کہ پہلے ان کے پاس دیکھیں نا تورات آئی، زبور آئی، انجیل آئی، کتنی کتابیں آئیں۔ پھر حکم آیا، حکم کا مطلب شریعت آیا۔ پہلے تو شریعت ان کے پاس نہیں تھی، تورا میں شریعت آئی ان کے پاس پہلے میں، جو ہے حضرت موسیٰ کو حکم ملا کہ جاؤ ان کے پاس 10 کمانڈمنٹس آئیں۔ پھر جب وہ یہاں سے نکل کے بنی اسرائیل کے بعد گئے پھر ان کو تورا ملی، اور پھر کیا ہوا، نبوت عطا کی۔ نبوت بھی بہت سے نبی آئے ان کے پاس، حضرت موسیٰ کے ساتھ حضرت ہارون آئے اور بعد میں حضرت عیسیٰ کے ساتھ حضرت یحییٰ آئے۔ اتنے ان کے پاس تو پے در پہ نبی آئے نا، ایک کے بعد دوسرے ایک کے بعد دوسرے، اور کہیں کئی دفعہ ایک وقت میں دو بھی نبی آئے۔ اور پھر ان کو کیا دیا، عمدہ سامان عزیز سے نوازا اور دنیا بھر کے لوگوں پہ ان کو فضیلت دی، اتنی نوازا اللہ تعالیٰ نے۔ دیکھیں جب بھی کسی کو شریعت اللہ تعالیٰ دیتے ہیں نا، جس بھی قوم کو شریعت ملتی ہے اس کو اللہ تعالیٰ اقتدار بھی دیتے ہیں، کیونکہ اگر شریعت آپ دے دیں اور اقتدار نہ ملے تو کیسے اللہ کا نظام چلے گا؟ تو اس لیے اللہ تعالیٰ جب بھی شریعت دیتے ہیں تو اقتدار دیتے ہیں تاکہ ساری دنیا میں اقتدار ہو، حکومت ہو، تو اللہ کا نظام آئے گا نا۔ تو بنی اسرائیل کو بھی حکومت دی، اور جب بنی اسرائیل نے اس حکومت کا کہا نہیں مانا تو ان سے چھین لی گئی نعمت۔ پھر ہمیں ملی حکومت، ہمیں بھی جب حکومت ملی تو ہمیں بھی جب اقتدار ملا، ہمیں بھی جب شریعت ملی تو ہمیں بھی اقتدار ملا۔ ہم بھی ہر جگہ دنیا پہ چھا گئے، اور اگر ہم بنی اسرائیل کے ان کے اوپر چلے تو پھر ہم سے بھی چھینی گئی۔ اب کیا ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ دین کے معاملے میں انہیں واضح ہدایت دی تھی، یعنی بنی اسرائیل کو بالکل کلیئر ہدایت دی تھی، یعنی یہ سب کا قانون تو ان کے اوپر تھا، بالکل کلیئر تھا۔ ایسے جیسے ان کے اوپر سورہ بقرہ میں ہم نے پڑھا کہ گائے کو ذبح کرو، بالکل سمپل اور کلیئر حکم ہے کہ ایک گائے کو لو اور اس کو ذبح کر دو۔ لیکن انہوں نے کیا کیا، انہوں نے ہر چیز کا انکار کیا، اختلاف کرنا شروع کر دیا، اور اختلاف بھی لا علمی میں نہیں کیا، علم آ جانے کے بعد کیا۔ علم آ جانے کے بعد کیسے اختلاف ہو جاتا ہے؟ جو بغی جتنا بغی یہ جو ہوتا ہے نا کہ میں بڑا عالم اور تم بڑے عالم، اور یہ عالموں میں آپس میں بحث ہو جاتی ہے کہ تم بڑے ہو یا میں بڑا ہوں۔ یہ جو بغی ہے نا یہ انسان کا دشمن بن جاتا ہے۔ جو کمپٹیشن ہے، جو دین میں کمپٹیشن چل جاتا ہے، خود کو دوسرے سے بڑا سمجھنے لگ جاتے ہیں یا بہتر سمجھنے لگ جاتے ہیں، یہ کوئی فرشتے ایسے نہیں کرتے، یہ انسان اس طرح کے جو کام کرتے ہیں۔ بنی اسرائیل کے لوگوں نے کیا، امام بخاری کے ساتھ یہ ہوا تھا۔ وہ اپنے استاد جب جو تھے ان کے استاد کے پاس جب واپس گئے بخارا میں تو انہوں نے بڑا ویلکم کیا ان کو، اور پھر بعد میں جب دیکھا کہ میرا شاگرد تو میرے سے آگے نکل گیا ہے تو ان دشمنی شروع کر دی ان سے، ان کو نکلوا دیا بخارا سے، ان کا تو وہاں انتقال ہی نہیں ہوا۔ ورنہ جب انہوں نے دیکھا لوگ اتنے جا رہے ہیں، سارے امام بخاری کے پاس جا رہے ہیں، ان کی مجلس میں کم ہو گئے، امام بخاری کی مجلس میں زیادہ ہو گئے، تو ان کو نکلوا دیا جیلسی میں۔ تو یہ جو کمپٹیشن ہے نا یہ دین میں نہیں ہونا چاہیے۔ یہ انسان کو بس یہ دیکھنا چاہیے کہ سب اللہ کا کام کر رہے ہیں، یہ نہیں دیکھنا چاہیے کون ڈومینیٹ کر رہا ہے کون ڈومینیٹ نہیں، یہ ہو جاتا ہے، یہ چیز بغی آ جاتی ہے۔ اور پھر یہ جو ٹینڈنسی ہے نا یہ دیکھیں نا کمپٹیشن کی، اور یہ جو ڈومینیٹ کرنے کی ٹینڈنسی ہے یہ جانوروں کی ٹینڈنسی ہے۔ ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں، آپ نے غور نہیں کیا، ایسے بلیاں دو بلیاں ایک دوسرے کو دیکھتی ہیں تو پھر غراتی ہیں، اور پھر اسی طرح جو دو کتے بھی ایک دوسرے کو دیکھیں تو غراتے ہیں، ایک جیسے اپنے کو دیکھتے ہیں تو غراتے ہیں۔ تو یہ بڑا اینیملسٹک یہ انسٹنکٹ ہے کہ بہت زیادہ دوسروں سے آگے بڑھنے کا، آگے سے آگے بڑھنے کا وہ، تو اس لیے بہت زیادہ اس میں نا کیئرفل ہونا چاہیے ہمیں۔ ہم نے سورہ اعراف میں بھی پڑھا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو ایک عالم کا قصہ بتایا تھا نا ادھر بھی، اور اس میں کہا تھا آتیناہ آیاتنا، کہ ہم نے اس کو اپنی آیات کا علم دیا، وَإِخْلَادًا إِلَى الْأَرْضِ، اور وہ کیا ہوا، وہ زمین میں لپٹا چلا جا رہا تھا، یعنی کہ ہم نے اس کو اپنی آیات کا علم دیا اور وہ زمین میں لپٹا چلا جا رہا تھا، یعنی اس کو زمین کی چیزوں سے محبت ہو گئی تھی۔ زمین کی چیزیں کیا ہیں جن سے محبت ہو جاتی ہے، پاور سے محبت ہو جاتی ہے، دولت سے محبت ہو جاتی ہے، انسانوں سے محبت ہو جاتی ہے۔ وہ اسی محبت کے اندر چلا گیا، اس نے وہ مقام ہی نہ پہچانا جو اللہ تعالیٰ نے اس کو دیا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اس بات کی جو ہے نا وہ توفیق دے کہ ہم نہ کوئی ایسی حرکت کریں۔ اور پھر یہ بھی آپ نے دیکھا ہے کئی دفعہ یہ کیا ہوتا ہے کہ ہم ذرا سی کسی اسکالر کی کوئی چھوٹی سی بات پتہ لگتی ہے تو پھر وہ ہم کیا کرنا شروع کرتے ہیں، علم نشرہ اس کا بنا دیا، یا اب اس کو نشر کر دو اور ان کی برائیوں کو اچھالو، بری سی بری باتوں کو اس کو تشریح اس کی کیا جائے، اس کو زیادہ سے زیادہ پھیلایا جائے۔ یہ بھی بڑی غلط بات ہے، یہ بھی نہیں کرنی چاہیے، کہ ہمیں نہیں معلوم اللہ کی نظر میں کس کا کیا مقام ہے۔
ہم تو صرف ظاہری چیزیں دیکھتے ہیں نا، ہمیں باطن تھوڑی پتہ ہے، تو اس سے بھی بہت بہت اللہ سے توبہ کرنی چاہیے۔ آیا 18 ہے اس کے بعد، اب اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے تم کو دین کے معاملے میں ایک صاف شاہراہ شریعت پر قائم کر دیا، کہ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا تمہیں ایک صاف شریعت دے دی ہے، لہذا تم اسی پر چلو اور ان لوگوں کی خواہشات کا تباہ نہ کرو جو علم نہیں رکھتے۔ یعنی جو علم نہیں رکھتے ان کی خواہشات کا تباہ کیسے ہوگا؟ کہ وہ کیا کرتے ہیں کہ اگر ہم خواہشات کا تباہ کریں گے، خواہشات یہ دیکھیں یہ ہے ولا تتبع اہواء، اہواء ہوتی ہیں خواہشات، جو خواہشات کا پہ جب آپ چلتے ہیں نا ان کا اتباع کرتی ہیں، جو اہواء ہوتی ہے نا یہی انسان سے غلط کام کراتی ہیں۔ یہ بنی اسرائیل نے بھی کیا کیا، اپنے اہواء کے پیچھے لگ گئے، جو اب اللہ تعالیٰ نے پھر ان کو نعمتیں دی اللہ تعالیٰ نے واپس لے لی۔ تو جو بھی اہواء کے پیچھے لگے گا نا، اپنی خواہشات کے پیچھے لگے گا، اس سے نعمتیں اللہ تعالیٰ واپس لے لیتا ہے۔ تو یہی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اسلام نے بھی بہت ساری جو ہیں نعمتیں اللہ تعالیٰ نے جو شریعت دی ہے نا، اس شریعت کو اپنی خواہشات کے مطابق ثم جعلناک علی شریعت من الامر، کہ ہم نے تمہیں دین میں شریعت دے دی ہے، اب تم اپنی خواہشات کا اتباع نہ کرنا۔ اب خواہشات کا اتباع لوگ کس کس چیز میں کرتے ہیں؟ خواہشات میں جو ہمارے دل میں آئے وہ ہم کرنا چاہیں، کہ اور یا جو کوئی کسی سے ہم سنیں کوئی ایسی بات کر رہا ہے کہ جو ہماری خواہش کے مطابق ہے اور ہمیں دین میں مشکل لگ رہی ہے لیکن وہ ہے ہماری خواہش کے مطابق، تو ہم فوراً اس کی بات ماننا شروع کر لیں گے، فوراً اس کے کلپ چلائیں گے، فوراً لوگوں سے ہم بحث بھی کریں گے، ہمیں علم ہے یا نہیں ہے فوراً ہم بحث کریں گے۔ نہیں نہیں ہم نے تو سنا ہے فلانے نے کہا ہے کہ کوئی ضرورت نہیں ہے دوپٹہ لینے کی۔ اور سچی بات یہ ہے کہ آج کل تو گوگل سرچ کرتے ہیں لوگ، اور گوگل سرچ میں ان کو ایسی ایسی سرچز میں ایسے ایسے فتوے مل جاتے ہیں کہ جو ان کی خواہشات کے مطابق ہوتے ہیں۔ یعنی اگر کہہ دو نا کہ سود نہیں لینا تو کہیں گے نہیں اچھا ہم نے سرچ کیا، ہم نے یہ کیا وہ کیا اور ہم نے فلانے کسی کا فتویٰ لے لیا کہ نہیں یہ اتنی چیز تو ٹھیک ہے، اتنا چیز تو صحیح ہے، یہ تو ہم کر سکتے ہیں اور یہ تو ہم نہیں کر سکتے۔ تو آپ کو نہیں پتا آپ جس کا فتویٰ لے رہے ہیں وہ فتویٰ صحیح ہے کہ نہیں ہے فتویٰ صحیح، آپ نے دیکھے بغیر کھولا گوگل سرچ کی، جو دل اگر آپ اب آج بھی بیٹھ کے دیکھتے رہیں گے نا، جو آپ دل کرے گا وہ والا سرچ آپ کو مل جائے گی، وہ والا فتویٰ بھی مل جائے گا، فتوے میں آپ کو یہ بھی مل جائے گا، نماز آپ کو مطلب اگر آپ دیکھنا شروع کریں دنیا جہان کے جتنے فرقے ہیں باتیں کرنا شروع کر دیں گے تو آہستہ آہستہ آپ کو بے شمار چیزیں ملنی شروع ہو جائیں گی۔ تو اب تو یہ بھی ہم نے سنا کہ جو کہتے ہیں کہ جی اچھا آپ سور نہیں کھا سکتے، سور کا گوشت، وہ پرانے زمانے میں نہیں کھا سکتے تھے، اب کھا سکتے ہیں، وہ پرانے زمانے میں بہت گندے ہوتے تھے۔ او ہو نہیں نہیں اب تو جو یہ لوگ بناتے ہیں اس کو اتنا کلین رکھتے ہیں، یہیں پہ ریز کرتے ہیں، یہیں پہ اس کو رکھتے ہیں، بہت صاف ستھرا رکھتے ہیں، اب اس کا گوشت کھا سکتے ہیں۔ یہ ہے خواہشات کا اتباع۔ اللہ تعالیٰ نے کہا، اللہ تعالیٰ نے اگر کہنا ہوتا تو کہہ دیتے اس کو صاف کر کے گھر میں پالو اور پھر کھا لو اس کا گوشت، لیکن نہیں، ہم نے اپنے خواہشات کا اتباع کرنا ہے، ہم نے تو جو ہے وہ اللہ کی شریعت جو ہے اس کو چھوڑ کے جو مرضی کرتے رہیں، پھر آپ خواہشات کا اتباع، تو اس بات سے اللہ تعالیٰ نے سخت منع کیا، تو ہم بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اس بات کا جو ہے نا قابل بنائے کہ ہم اس شریعت کو ویسے ہی عمل کرنے والے بنے جیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے۔ آیا 19 میں ہے اللہ کے مقابلے میں وہ تمہارے کچھ بھی کام نہیں آ سکتے، ظالم لوگ ایک دوسرے کے ساتھی ہیں اور متقیوں کا ساتھی اللہ ہے۔ اللہم اجعلنا من المتقین، دعا کریں سارے کہ ہم لوگ ان متقیوں میں شامل ہو جائیں جن کا ساتھی اللہ ہے۔ واللہ ولی المتقین، اور وہ لوگ کیا کرتے ہیں، وَإِنَّ الظَّالِمِينَ بَعْضُهُمْ أَوْلِيَاءُ بَعْضٍ، کہ وہ کچھ اور لوگوں کو ساتھی بناتے ہیں کہ اور لوگوں پہ ان کا بھروسہ ہے۔ یہ مشرکین کے جو اپنے عقیدے میں تحریف کر لے یا نا چینج کر لیتے ہیں عقیدہ، تو جیسے اللہ نے کہا نا ظالم لوگ، تو کون ہے ظالم لوگ؟ ظالم لوگ وہی ہو گئے نا بنی اسرائیل جنہوں نے اپنی خواہشات جو تھیں وہ شریعت میں شامل کر لی، جو جو چیزیں ان کو اچھی لگیں۔ دیکھیں شریعت تو ان کی جو ہم نے 10 کمانڈمنٹس قرآن میں بنی اسرائیل میں نے بھی آپ کو ذکر کیا، وہ ایسی تھی نا اسلام کی طرح کی سیم سیم، تو اب اس میں انہوں نے چینج کر لیے۔ تو اب جو چیز انہوں نے اس طرح کیا، ظالم لوگ وہ ہو گئے جنہوں نے اس کے اندر اپنی خواہشات ملائیں اور اپنا احوا یعنی اپنے احوا کے پیچھے لگ گئے نا، خواہشات کے پیچھے لگ گئے، تو پھر وہ ہو گئے۔ اور اس وقت تو وہ کامیاب نہیں ہوئے، اس وقت بھی تو بنی اسرائیل تھے نا، یہودی آل اراؤنڈ تھے مکہ کے، وہ اس وقت تو کامیاب نہیں ہوئے، لیکن آج کامیاب ہو رہے ہیں۔ آج یہ ہمیں چلا رہے ہیں اپنے پیچھے، آج ہم ان کی پیچھے چل رہے ہیں، آج ہم وہی کرنا چاہتے ہیں جو یہ جو ہے نان مسلم لوگ کر رہے ہیں وہ ہم نے کرنا ہے، جو ویسٹرن ورلڈ میں ہو رہا ہے وہ ہم نے کرنا ہے، جو فیشنی چل رہا ہے وہ ہم نے چلنا ہے۔ تو وہ کیا سارے لوگ وہ متقی ہیں؟ ان سب کو ہم متقیوں کی کیٹری میں سمجھتے ہیں؟ ہم سمجھتے ہیں وہ اللہ کے ساتھی ہیں، ہمیں اللہ کی دوستی چاہیے نا، اللہ کی بلائیت چاہیے، خاص دوستی۔ اللہ کی خاص دوستی کس کو ملتی ہے؟
جو متقی ہوتا ہے، جو اللہ کا کہنا مانتا ہے، جو ارد-گرد اپنی خواہشات کا اعتبار نہیں کرتا، جو اپنی اہوا کو، اپنی خواہشات نفس کو اللہ کے لیے قربان کرتا ہے، جو جس میں وہ جذبہ ہے، جو وہ جہاد کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے، اس کو اللہ تعالیٰ اپنی خاص دوستی کا درجہ دیتے ہیں۔ تو ہمیں اگر اللہ کی دوستی چاہیے تو قربانی تو دینی پڑے گی، اور اگر کوئی قربانی نہیں دے سکے گا، اپنے اہوا کے پیچھے لگے گا، نفس کی خواہشات کے پیچھے لگے گا، تو پھر اس کے لیے اسی طرح کا آخرت میں انتظام ہوگا جیسا اس نے اپنے لیے دنیا میں کیا ہوگا۔ آیا 20 ہے، یہ بصیرت کی روشنیاں ہیں سب لوگوں کے لیے، اور ہدایت اور رحمت ان لوگوں کے لیے جو یقین لائیں۔ اب یہ بصیرت کی روشنیاں ہیں، اللہ تعالیٰ نے کہا روشنی ہے، ہدایت ہے، اور ہدایت کس کے لیے ہے؟ جو مان جائے گا اس کے لیے ہدایت ہے، اور رحمت کس کے لیے ہے؟ قیامت کے دن آخرت میں ہمارے لیے رحمت بنے گی، دنیا میں ہمارے لیے ہدایت بنے گی، اگر ہم اس بات کو مانیں گے، اللہ کے حکم کو مانیں گے۔ حدیث قدسی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تو میری رحمت ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ تو میری رحمت ہے اور میں تیرے ذریعے سے رحمت کروں گا جس پہ چاہوں۔ تو اگر ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کریں، قرآن کا اتباع کریں، تو پھر کیا ہوگا؟ پھر ہمیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے دوستی بھی ملے گی، اور اللہ تعالیٰ کی رحمت بھی ملے گی، اور خاص اللہ تعالیٰ کا قرب بھی ملے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ آیا 21 میں آیا کہ ام حسب الذین اجترحوا السیئات، کہ کیا وہ لوگ جنہوں نے برائیوں کا ارتکاب کیا ہے یہ سمجھ بیٹھے ہیں کہ ہم انہیں اور ایمان لانے والوں اور نیک عمل کرنے والوں کو ایک جیسا کر دیں گے، کہ ان کا جینا اور مرنا یکساں ہو جائے؟ بہت برے حکم ہیں جو یہ لوگ لگاتے ہیں۔ اب کیا کہا؟ اب یہ جب آتا ہے نا ام حسب الذین، حسیبہ کا مطلب ہوتا ہے کہ تم نے کیا سمجھا ہے؟ What do you think of yourself؟ کیا تم سمجھتے ہو؟ کیا تم یہ سمجھتے ہو؟ یہ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے۔ یہاں پر یہاں کہا کہ ام حسیب الذین نہ اشتراہو، کہ کیا تم لوگوں نے یہ سمجھا ہے کہ جو برائیاں تم نے کی ہیں وہ، اور جنہوں نے نیک عمل کیے ہیں وہ سب برابر ہیں؟ مطلب جینا مرنا ان کا برابر ہو گیا؟ سورہ بقرہ میں ہمیں یہ لفظ ملا تھا، تو آیا 2:14 میں کیا کہا تھا؟ ام حسبتم ان تدخلوا الجنت ولم یأتکم مثل الذین خلو من قبلکم، کہ پھر کیا تم لوگوں نے یہ سمجھا ہے کہ تم یوں ہی جنت میں چلے جاؤ گے، حالانکہ ابھی تو تم پہ کچھ گزرا ہی نہیں؟ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ تم نے جنت کو کیا سمجھا ہے؟ ایسے ہی چلے جاؤ گے، کوئی محنت نہیں کرو گے، کچھ نہیں کرو گے، ہنسو گے، کھیلو گے، بس اپنی زندگی مزے مزے سے گزارو گے، شریعت میں جو دل کیا حکم مان لیا، شریعت میں جس کا دل کیا چھوڑ دیا، جو دل کیا اپنے مرضی کا فتویٰ لیا، جو دل کیا کر لیا، اور بس پھر تم سب جنت میں جاؤ گے۔ تو تم نے کیا سمجھا ہوا ہے کہ جو برائیاں کر لو گے؟ اب یہاں پر کیا تم نے کیا سمجھا؟ برائیاں کرو گے تو بھی برابر، نیک عمل کرو گے تو بھی برابر؟ مطلب یہ کہاں کا انصاف ہے؟ باقاعدہ یہ آپ دیکھیں یہاں پر لکھا ہے کہ یہ برابر کیسے ہو گئے، کیسے برابر ہو جائیں گے؟ دیکھیں نا، ایک انسان نے اس نے زندگی کھپا دی، ریلیجن کو پیشن بنایا، اپنے ریلیجن کو اس نے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے لیے اپنی زندگی کو خوار کیا، وہ اور کوئی ایسا انسان جو اپنی مرضی سے سب کچھ کر رہا ہے، وہ برابر کیسے ہو جائیں گے؟ اب کیا ہم آسٹریچ ایٹیٹیوڈ ہے نا، کیا کہتے ہیں ہم؟ او ہو بھائی، ریلیجن از اے پرسنل میٹر، پلیز آپ انٹرفیئر نہیں کرو، ریلیجن کا ٹاپک نہیں لاؤ، ورنہ پھر کیا کہتے ہیں؟ او ہو اللہ ہماری نمازوں کا محتاج نہیں ہے، اللہ کو ہماری نمازیں نہیں چاہیے، اچھا ویسے ہی میرا پرسنل میٹر ہے، ریلیجن میں پڑھوں یا نہ پڑھوں، اٹس مائی پرسنل میٹر۔ یا پھر کہتے ہیں اللہ کو نہیں چاہیے نمازیں ہماری، اللہ کو بس صرف یہ چاہیے کہ ہم لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کریں۔ یا پھر کیا کہہ دیتے ہیں کہ اللہ کو بس یہ چاہیے کہ آپ جو ہے وہ حقوق العباد کریں، اللہ جو ہے حقوق اللہ کی کو خیر ہوتی ہے، وہ اللہ تعالیٰ سارے معاف کر دیں گے، اللہ کی بہت بڑی رحمت ہے، اللہ کی اتنی بڑی رحمت ہے، اللہ تعالیٰ سب کو معاف کر دیں گے، اللہ تعالیٰ کو ہمیں جہنم میں بیچ کے کچھ نہیں ملنا، اللہ نے ہمیں، یا پھر کہیں گے اللہ نے ہمیں ہی جہنم میں بھیجنا ہے اور کوئی نہیں ہے جہنم میں بھیجنے والا۔ تو اس طرح کرتے ہیں، یعنی کہ آپ برائیوں کا ارتکاب کریں، گناہ کرتے رہیں، نماز نہ پڑھیں، جھوٹ بولتے رہیں، زکوٰۃ نہ دیں، اور اینڈ میں آپ کی زندگی موت سب کی ایک جیسی ہو جائے گی۔ جیسے یہ کہتے ہیں نا، ایشز ٹو ایشز، ڈسٹ ٹو ڈسٹ۔ ہاں، فرعون اور موسیٰ ایک جیسے ہو جائیں گے، ابو جہل اور ابو بکر ایک جیسے ہو جائیں گے، یاسر عمار سمیہ شہید ہو گئے تو وہ برابر ہو جائیں گے، ہٹلر اور ہولو کاسٹ والے سب برابر ہو جائیں گے؟ یہ ان کی وشفل تھنکنگ ہے، دیٹس اونلی their wishful thinking۔ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا ہے، یہ تم نے دیکھا نہیں، یہ تم کیا کر رہے ہو، یہ بڑے برے حکم ہے جو تم لگا رہے ہو، اپنے آپ کو تسلیاں دے رہے ہو، جس کی بھی ہم ڈیتھ پہ جائیں گے ہم سب کو سمجھیں گے یہ سب معاف ہو گئے، ہر مسلمان معاف ہو گیا، ہر انسان معاف ہو گیا، سب جا رہے ہیں جنت میں، ہر کوئی جنت میں جا رہا ہے، سب کو ہم سمجھ رہے ہیں بس سب شہید ہوئے، سب سیدھے جنت میں جائیں گے، کسی سے حساب نہیں ہو رہا، کسی سے کوئی سوال جواب نہیں ہو رہا، ہم جو کچھ مرضی کر لیں ہم سیدھے جا رہے ہیں جنت میں۔ تو جب ایسا رکھو گے، اللہ تعالیٰ نے کہا اگر ایسا رکھو گے تو بڑے بیوقوف ہو تم لوگ جو یہ سمجھتے جا رہے ہو کہ جینا مرنا سب کا برابر، اچھے کام کرنے اور برے والے برابر ہو گئے، تو یہ تو نہیں ہو سکتا، یہ تو اللہ کا انصاف نہیں ہے۔
آیت 22 ہے اللہ نے انسانوں اور زمین کو برحق پیدا کیا ہے اور اس لیے کیا ہے کہ ہر متنفس کو اس کی کمائی کا بدلہ دیا جائے، لوگوں پہ ظلم ہرگز نہ کیا جائے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا میں نے بڑے حق سے بنایا ہے اس کو۔ حق سے مطلب کیا ہے کہ ایک ریزن کے لیے بنایا ہے، ایک مقصد کے لیے بنایا ہے، یہ امتحان ہے۔ قیامت کے دن جانور بھی اکٹھے ہوں گے، ان کا بھی آپس میں بدلہ دیا جائے گا۔ سینگ والی بکری نے جس دوسری بکری کو مارا ہوگا ان دونوں کا بدلہ آپس میں پورا کیا جائے گا، پھر وہ مٹی ہوں گے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ میں نے حق سے پیدا کی ہے، ایک مقصد سے پیدا کی ہے، وداؤٹ اینی ریزن، کو کھیل تماشے کے لیے تو نہیں پیدا کی۔ تو جو تم نے کیا ہوگا ہر متنفس کو اس کی کمائی کا بدلہ دیا جائے گا۔ کل نفس بما کسبت وہم لا یظلمون، اور ظلم نہیں ہوگا، برابر حساب ہوگا۔ 23 میں کیا آیا؟ افرائیتا، اب یہ ہے افرائیتا۔ افرائیتا کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ پھر تم نے دیکھا نہیں؟ اب کیا نہیں دیکھا؟ من اتخذ الہو ہواہو، کس نے؟ من اتخذ، وہ لوگ جنہوں نے کیا بنا لیا؟ الہ، اپنا الہ کس کو بنا لیا؟ ہواہو۔ ابھی میں نے کہا تھا نا آپ سے احوا خواہش نفس ہوتی ہیں، تو یہ اسی کا وا ہے، ہواہو اپنی خواہش نفس، کہ اپنے احوا کو اپنا جو ہے وہ انہوں نے خدا بنا لیا۔ اس کا ترجمہ میں پڑھتی ہوں آیت 23 کا، پھر کیا تم نے کبھی اس شخص کے حال پر غور کیا ہے جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا خدا بنا لیا؟ کیسا شخص ہے؟ خواہش نفس کو خدا بنا لیا، یعنی جو اس کا نفس اس سے کہے گا وہی وہ کر رہا ہے، دل کی خواہشات کے اوپر وہ چڑھ گیا۔ نفس میں نے کہا تھا نا ایک گھوڑا ہے، اور اس گھوڑے کو ہم نے پکڑ کے چلانا ہے، یہ نہیں کرنا کہ وہ گھوڑا ہم پہ رائڈ کر رہا ہے۔ اگر ہم خواہش نفس کو اپنا خدا بنا لیں گے پھر تو وہ گھوڑا ہم پہ رائڈ کر رہا ہے نا۔ اور وہ شخص کیسا ہے کہ اس نے اللہ کے علم کے باوجود اسے گمراہی میں پھینک دیا، اور اس کے دل اور کانوں پہ مہر لگا دی اور آنکھوں پہ پردہ ڈال دیا۔ اللہ کے بعد اب اور کون ہے جو سہ ہدایت دے؟ کیا تم لوگ کوئی سبق نہیں لیتے؟ اللہ تعالیٰ نے کیا کہا؟ افلا تذکرون، کوئی نصیحت نہیں پکڑتے، کوئی سکھ نہیں، کوئی چیز تمہیں سمجھ نہیں آتی، کوئی چیز تمہیں ہدایت کی طرف نہیں بلاتی، کوئی چیز تمہیں جو ہے خوف نہیں دلاتی کہ تم کیا کر رہے ہو، کیسے اپنی خواہشات کو امپورٹنس دیے جا رہے ہو اور اللہ کو بھولتے جا رہے ہو۔ اور پھر کیا ہوگا؟ دل پہ جو یہ پردہ پڑے گا تو کیسا ہوگا؟ ایک تو وہ ان لوگوں کے دل پہ پردہ پڑتا ہے جن کو ایمان ہی نہیں آتا دل میں، ایک وہ لوگ ہوتے ہیں جنہیں اپنی خواہشات جب آ جاتی ہیں نا دل میں وہ ایمان نہیں گھر کر لیتے، دل میں خواہشات کو گھر کر لیتے ہیں۔ تو یہ خواہشات کیا کرتی ہیں؟ خواہشات کی وجہ سے ان کو دل پہ بھی مہر، کانوں پہ بھی مہر، آنکھوں پہ بھی پردہ، یعنی قرآن سنیں گے بھی، قرآن سمجھیں گے بھی، نماز بھی پڑھیں گے، زکوٰۃ بھی دیں گے، روزہ بھی رکھیں گے، لیکن جب وہاں سے نکلیں گے باہر جائیں گے بے ایمانی بھی کریں گے، جھوٹ بھی بولیں گے، رشوت بھی لیں گے، سود بھی دیں گے، غصہ بھی کریں گے، سب کچھ کریں گے، یعنی کہ پھر ان کو قرآن کی بات سمجھ ہی نہیں آتی۔ پھر کہیں گے ادھر سے نکلے اور ادھر ایک جگہ سے ایک کام کیا، ایک جگہ سے دوسرا کام کیا۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس بات کی بہت بہت جو ہے وہ طاقت دے کہ ہم اپنی خواہشات نفس جو ہیں ان کو قابو کر سکیں، کیونکہ یہ سے زندگی کا جو ہے نا بہت دار و مدار اس بات پر ہے۔ آیت 24 ہے، یہ لوگ کہتے ہیں زندگی بس یہی ہماری دنیا کی زندگی ہے، یہی ہمیں مرنا اور جینا ہے، اور گردش ایام کے سوا کوئی چیز نہیں جو ہمیں ہلاک کرتی ہو۔ در حقیقت اس معاملے میں ان کے پاس کوئی علم نہیں ہے، یہ محض گمان کی بنا پر یہ باتیں کر رہے ہیں۔ اب یہ ایتھیسٹ کا ذکر اس کے اندر آ گیا آیت کو۔ یہ ایتھیسٹ کیا کہتے ہیں نا، یہ کہتے ہیں نا کچھ نہیں ہے اس دنیا میں، زندگی بس یہی ہے، یولو، یو لیو ونس، آپ ایک ہی دفعہ زندہ رہتے ہیں، یہی آپ کی زندگی ہے، سب کچھ آپ نے اس میں کرنا ہے۔ تو یہ وہی بات ہے، زندگی بس یہی ہماری زندگی ہے، دیٹ از یولو، اللہ تعالیٰ نے کہا۔ اور کیا کہتے ہیں کہ یہاں ہی ہمارا مرنا ہے، یہی ہمارا جینا ہے، بس یہی ہم ہوں گے، اس کے بعد کچھ نہیں ہوگا، مرنے کے بعد کچھ نہیں ہوگا، کوئی نہیں ہم سے پوچھے گا۔ یہ کیا کہتے ہیں؟ ویل آف فارچون، ویل آف لائف، یہی ہوگا، اور آٹومیٹک سب کچھ، یہ کہتے ہیں نا سب کچھ آٹو پہ چل رہا ہے، سب کچھ خود بخود ہو رہا ہے۔ اور پھر یہ کیا کہتے ہیں کہ مدر نیچر ہے، گاڈ نہیں کہتے، مدر نیچر ہے، یہ لاز آف نیچر ہیں، ان پر ایمان رکھتے ہیں۔ ہاں جی، یہ فورسز آف نیچر ہیں، مدر نیچر از ویری کائنڈ آن ارتھ، مدر نیچر از ویری پرسٹیجیس، اور ایسی باتیں کرتے ہیں، اور فرشتوں پہ یقین نہیں رکھتے، کہتے ہیں فورسز آف نیچر ہیں، آگ ہے، پانی ہے، ہوائیں ہیں، یہ سب جو ہے یہ فورسز آف نیچر ہیں، ان کے اوپر چل رہا ہے، سب کچھ آٹومیٹک ہو رہا ہے، ہم بھی سب کچھ آٹومیٹک چل رہا ہے۔ بھائی آٹومیٹک کیسے چل رہا ہے؟ ایک مشین کو بھی آٹومیٹک چلانے کے لیے آن اور آف کا بٹن دبانے والا کوئی ہونا چاہیے۔ کہہ دیتے ہیں ہاں انفینٹی میں کوئی ہے، دیر از سم ون، یوں کہہ کے بس اگنور کر دیں گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا ان کے پاس کوئی علم نہیں ہے اس بارے میں، یہ صرف محض کے بنا پر یہ باتیں کرتے ہیں، گمان کر رہے ہیں۔ 17 سینچری میں عیسائیت کی ریجیکشن ہوئی تھی نا، تو ان کا زین ایک رائٹر تھا، تو وہ بولتا تھا گاڈ از ڈیڈ، پھر کیا ہو گیا؟ خود ہی مرا، استغفر اللہ، اس طرح کی باتیں کرتے ہیں۔ اچھا، ایک وہ ایگنوسٹکس ہوتے ہیں، ایگنوسٹکس وہ ہوتے ہیں جو شک میں رہتے ہیں،
ان کو شک ہوتا ہے کہ شاید مے بی آئے قیامت، مے بی نہ آئے، وی ریئلی ڈونٹ نو۔ وہ ایسے جو ہوتے ہیں نا ایگونسٹکس، وہ جو شک میں رہتے ہیں، وہ وہ بھی غلط بات ہے۔ یعنی ایک تو پکے ہوتے ہیں نا ایتھیسٹ جو کہتے ہیں نہیں نہیں ایسے کچھ نہیں، ایک ایگونسٹکس ہوتے ہیں وہ شک میں رہتے ہیں۔ تو شک بھی نہیں کرنا ہم نے، وہ بھی نہیں کرنا، پکا پکا یقین ہے کہ آئے گی قیامت۔ آیت 25 ہے، اور جب ہماری واضح آیت انہیں سنائی جاتی ہیں تو ان کے پاس کوئی حجت اس کے سوا نہیں ہوتی کہ اٹھا لاؤ ہمارے باپ دادا کو اگر تم سچے ہو۔ تو پھر یہ مشرکین مکہ کیا کہتے تھے کہ اچھا اگر ایسی بات ہے تو قیامت تو نہیں آئے گی۔ پہلے تو کہتے تھے قیامت نہیں آئے گی، اور پھر کیا کہتے تھے اچھا اگر آئے گی تو پھر ہمارے آباء اجداد کو زندہ کر کے لاؤ نا، پھر ہم یقین کر لیں گے۔ تو یہ آباء اجداد تو زندہ ہو جائیں گے، اللہ تعالیٰ نے کہا ہوں گے، سب اکٹھے اکٹھے زندہ ہوں گے، ایک ہی دن زندہ ہوں گے، اور قیامت کے دن، اور تمہاری خواہش کے مطابق نہیں ہوں گے، اللہ کی خواہش کے مطابق ہوں گے۔ آیت 26 ہے، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہو اللہ ہی تمہیں زندگی بخشتا ہے، پھر وہی تمہیں موت دیتا ہے، پھر وہی تم کو اس قیامت کے دن جمع کرے گا جس کے آنے میں کوئی شک نہیں ہے، مگر اکثر لوگ جانتے نہیں ہیں۔ کیا ہے؟ وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسَ لَا يَعْلَمُونَ، اکثر لوگ یہ بات نہیں جانتے، اس پہ یقین نہیں رکھتے کہ قیامت کا دن آئے گا، اور یہ بہت خسارے کی بات ہے۔ بغیر شک کے اس کے آنے میں کوئی شک بھی نہیں کرنا، جیسے میں نے بولا نا، شک بھی نہیں کرنا کہ آئیں گے، اس دن تو کوشچن کیا جائے گا۔ آیت 27 ہے، زمین اور آسمانوں کی بادشاہی اللہ ہی کے لیے ہے، جس روز قیامت کی گھڑی آ کھڑی ہوگی اس دن باطل پرست خسارے میں پڑ جائیں گے، اسی وقت تم ہر گروہ کو گھٹنوں کے بل گرا دیکھو گے۔ یہ گھٹنوں کے بل میں نے بتایا تھا نا، جاسیہ کا مطلب کیا ہے، سورۃ الجاسیہ پڑھیں، گھٹنوں کے بل گرنے والی، یہ آ گیا۔ وَتَرَى كُلَّ أُمَّةٍ جاسیہ، یعنی گھٹنوں کے بل گری ہوئی، کہ ہر امت اس دن گھٹنوں کے بل گری ہوگی۔ قیامت کے دن کیا ہوگا کہ گھٹنوں کے بل گرنے، تکبر کا انجام آ جائے گا، کہ کون جس جس کا جب تکبر ہوگا، جو جتنا بڑا فرعون ہوگا، جتنی بھی فرعونیت کر لے گا، اپنے آپ کو بہت بڑا سمجھتا ہے اور اللہ کی آیات پر، قرآن پہ، ان چیزوں پہ یقین نہیں کر رہے، تو پھر جب قیامت کا دن آئے گا اس دن ان کا تکبر ختم ہو جائے گا، اس دن عاجزی آئے گی، اس دن گھٹنوں کے بل کھڑے ہوں گے، اس دن سخت شرمندہ ہوں گے، اس دن سخت امبیرسمنٹ کا دن ہوگا، اس دن سخت پچھتاوے کا دن ہوگا ان کے لیے۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو کہیں گے کہ گھٹنوں کے بل گرے ہوں گے، اور پھر کیا کہا کہ ہر گروہ کو پکارا جائے گا کہ اپنا نامہ اعمال دیکھے، ان سے کہا جائے گا آج تم لوگوں کو ان اعمال کا بدلہ دیا جا رہا ہے جو تم کر رہے تھے۔ تو دو طرح کی باتیں، ایک تو وہ کہتے ہیں کہ ہر امت جو ہے وہ اپنی کتاب کی طرف سے ہوگی، جیسے اگر جن کے اوپر تورا آئی ان کو بلایا جائے گا کہ تمہیں یہ کتاب دی گئی تھی، تم نے کیا کیا، پھر جو انجیل والے تھے وہ ان لوگوں کو بلایا جائے گا، پھر جو زبور والے تھے ان لوگوں کو بلایا جائے گا، پھر قرآن والے بلایا جائے گا، اس طرح ایک تو یہ ہے۔ ایک وہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں نہیں، نامہ اعمال کا شاید ذکر ہے اس کے اندر، کہ جس جس کے پاس بھی اس کے نامہ اعمال ہوں گے جو اللہ تعالیٰ نے ریکارڈ بنایا ہوا ہے اس کی طرح بلایا جائے گا، اور یہ زیادہ ویلڈ بات ہے۔ سیکنڈ والی کو اسکالرس کہتے ہیں کہ زیادہ ویلڈ ہے، کہ نامہ اعمال کے بارے میں بتائی جائے گی، اور پھر وہ نامہ اعمال اس کو بولے گا۔ آج کل ہم سنتے ہیں نا آڈیو بکس ہوتی ہیں، بول پڑتی ہیں ساری، ایسے ہمارے نامہ اعمال بھی جو ہے وہ اس دن بول پڑیں گے۔ آیت 29 ہے، یہ ہمارا تیار کرایا ہوا اعمال نامہ ہے جو تمہارے اوپر ٹھیک ٹھیک شہادت دے رہا ہے۔ وہی آڈیو بکس والی بات ہوگی، جو کچھ بھی تم کرتے تھے ہم اسے لکھواتے رہتے تھے، وہ شہادت دے گا، آڈیو بک کی طرح بولے گا کہ یہ بالکل اس نے ایسے کیا تھا۔ آیا 13 ہے، پھر جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے انہیں ان کا رب اپنی رحمت میں داخل کرے گا، اور یہی صحیح کامیابی ہے۔ اب کیا بولا؟ فوز المبین، پہلے ہم نے کیا پڑھا تھا؟ عذاب المبین، اور یہ کیا ہے؟ فوز المبین۔ کون سی کامیابی؟ صریح کامیابی، جو کلیئر اٹینمنٹ، یعنی یہ ہے اللہ کی رحمت سے جو لوگ نیک عمل کریں گے تو یہ فوز المبین ہے جو ان کو ملے گا، یہ ان کی جو قربانیوں کا صلہ اس دن ملے گا۔ اور جن لوگوں نے کفر کیا تھا ان سے کہا جائے گا کیا میری آیات تم کو نہیں سنائی جاتی تھی، مگر تم نے تکبر کیا اور مجرم بن کے رہے۔ یعنی تکبر کیا ہوتا ہے؟ تکبر یہی ہوتا ہے نا کہ نہیں ماننا کہ اللہ نے کیا کہا ہے، اب تکبر میں پڑے رہے۔ اور مجرم کیا ہوتا ہے؟ جو ڈٹ کے گناہ کرے۔ کہا نا کہ تم لوگ مجرم بن کے رہے۔ تکبر کیا؟ جو ڈٹ کے گناہ کرتا ہے نا، کبھی نہیں نماز پڑھی، کبھی نہ روزہ رکھا، کبھی نہ کچھ کیا، اور کبھی دل میں خیال ہی نہ آیا کہ میں نے کوئی صحیح کام نہیں کیا، اپنے اس میں رہ کے نہیں نہیں وٹ ایور وی آر ڈوئنگ، ہم تو بہت اچھا کر رہے ہیں۔ اور پھر آیا 32 میں آیا کہ اور جب کہا جاتا تھا کہ اللہ کا وعدہ برحق ہے اور قیامت کے آنے میں کوئی شک نہیں ہے، تو تم کہتے تھے ہم نہیں جانتے قیامت کیا ہوتی ہے، ہم تو بس ایک گمان سا رکھتے ہیں، یقین ہم کو نہیں ہے۔ اب یہ وہ ایگونسٹکس کی بات آ گئی۔ تو ایگونسٹکس کیا کرتے ہیں؟ ان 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 ظن الا ظن، ان ظن کیا ہم سمجھتے ہیں، الا ظن کیا ایک گمان۔ یہ جو ظن ہوتا ہے نا، ظن کا مطلب ہوتا ہے کہ ہمیں شک ہے، مے بی اور مے بی ناٹ،
शायद हो शायद ना हो। हाँ, और फिर क्या बोले, नाहनु मुस्तैकिनीन, मुस्तैकिनीन, यानी कि हम क्या यकीन रखने वालों में से नहीं है। वमा नाहनु बिमुस्तैकिनीन, यानी कि वो कन्विंस नहीं है, हमें यकीन नहीं है, एगोनिस्टिक, शायद आ जाए शायद ना आए, शक में पड़े रहेंगे, पता नहीं हो ना हो, और अगर हो जाए तो आया 33, उस वक़्त उन पे अमाल की बुराइयाँ खुल जाएँगी और उस चीज़ के फेरे में आ जाएँगे जिसका वो मज़ाक उड़ाया करते थे। वम ये क्या, माँ कानू बिही यस्तहज़िऊन, बड़ा मज़ाक उड़ाया करते थे। तो अल्लाह ना करे कि हम लोग मज़ाक उड़ाने वालों में से बने, क्योंकि मज़ाक उड़ाने वालों के लिए अल्लाह ताला ने बहुत कहा है कि सज़ा है। उनकी बुराइयाँ उनके सामने आएँगी कि वो मज़ाक उड़ाते थे। उन लोगों का जो थे नेक अमल करते थे, या जो थे वो अल्लाह के डर से दूसरों को कहते थे कि तुम जो हो वो इस तरह ना करो, शक में नहीं पड़ो, या मज़ाक उड़ाते, ओहो तुम तो बड़े बेवकूफ़ हो, उनकी बातों में आ गए हो, ऐसा कुछ नहीं होता, कुछ नहीं होना, कोई नहीं मर के दोबारा ज़िंदा होता, बस मर गए, जो करना है यहाँ पर कर लो। ऐसी बातें ये करते हैं ना कि जो भी है आप यहाँ पर आराम से करो। और उनसे कहा जाएगा, आज हम भी उसी तरह तुम्हें भुला देते हैं जिस तरह तुमने उस दिन की मुलाकात को भूल गए थे। तुम्हारा ठिकाना अब दोज़ख है, अब तुम्हारी कोई मदद करने वाला नहीं। सेम अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जवाब दे दिया, जैसे तुम हमें भूल गए थे दुनिया में, आज हम तुम्हें भूल गए कयामत में। जो जैसा खाओगे, जैसा बोओगे वैसा काटोगे। सेम जो तुमने बोया वही तुमने काटा, कि जैसे तुमने हमें बुलाया, आज हमने तुम्हें भुला दिया, और तुम मज़ाक उड़ाते थे उन बातों का, तो बस फिर अब आज जो है वो उसका मज़ा चखो, कि भई जो तुम जो काम किया करते थे, वो अब तुम्हारे सामने आ गई। यहाँ पे पढ़ती हूँ कि ये सही हदीस शरीफ में है कि अल्लाह ताला अपने बाज़ बंदों से क़यामत के दिन फ़रमाएगा, क्या मैंने तुझे बाल-बच्चे नहीं दिए थे? क्या मैंने तुझ पर दुनिया में इनाम और इकराम नाज़िल नहीं फ़रमाए थे? क्या मैंने तेरे लिए ऊँटों और घोड़ों को मतीओ फ़रमान नहीं किया था? और तुझे छोड़ दिया था कि सुरूर और खुशी के साथ अपने मकानात और हवेलियों में आज़ादी की ज़िंदगी बसर करे? ये जवाब देंगे देंगे कि मेरे परवरदिगार, ये सब सच है। बेशक तेरे ये तमाम एहसानात मुझ पर थे। बस अल्लाह ताला फरमाएगा, आज मैं तुझे इस तरह भुला दूँगा जिस तरह तूने मुझे भुला दिया। ये सही मुस्लिम में 2968 सही हदीस है। और इसी तरह एक और हदीस है सही मुस्लिम की, हदीस कुदसी में है, अल्लाह ताला जल फरमाते हैं कि इज़ अज़मत मेरी तहमद है और किब्रियाई मेरी चादर है। जो शख्स इनमें से किसी को भी मुझसे लेना चाहेगा, मैं इसे जहन्नुम रसीद कर दूँगी। यानी कि जो किब्र दिखाता है या अपने आप को बहुत अज़ीम समझता है, अपने आप को बड़ी शान समझता है, तो ये हदीस कुदसी है। ये जो अपने आप को बड़ा आला अरफ़ा समझता है, बड़ा अपने आप उसके अंदर किब्र है, बहुत वो है अज़मत, अपने आप को स्पेशल चीज़ समझ रहा है, तो क्या है, अल्लाह ताला ने कहा ये जो चीज़ें हैं ये तो अल्लाह ताला की शान है। तो जो शख्स ये करने का वो होगा तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फिर उसको जहन्नम रसीद करेंगे। अस्तगफिरुल्लाह। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें इन बातों से बताए, किब्र हमारे अंदर ना आए, हमारे अंदर आजिज़ी आए। अल्लाह से हम दुआ तो कर सकते हैं ना, या अल्लाह हमें आजिज़ी दे, हमें इस बात की तौफ़ीक दे कि हम आपकी आयत पर अमल कर सकें। फिर आयत 35 है कि तुम्हारा अंजाम इसलिए हुआ कि तुमने अल्लाह की आयत का मज़ाक बना लिया था और तुम्हें दुनिया की ज़िंदगी ने धोखे में डाल दिया था। लिहाज़ा आज ना ये लोग दोज़ख से निकाले जाएँगे और ना इनसे कहा जाएगा कि माफ़ी माँग ले अपने रब को राज़ी कर ले। यानी कि आज तो हमें कहा जाता है ना, माफ़ी माँग लो अल्लाह ताला माफ़ कर देगा, माफ़ी माँग लो अल्लाह ताला माफ़ कर देगा, आगे बढ़ जाओ माफ़ी माँग लो, उस दिन ये चांस खत्म हो जाएगा। उस दिन ये जो ज़िंदगी की जो धोखे में तुम लोग चल रहे हो, इसी तरह चलते रहोगे। तो कोई नहीं तुमसे कहेगा माफ़ी माँगो, क्योंकि माफ़ी माँगोगे तो वो तो कभी पूरी भी नहीं होगी। और ना तुम दोज़ख से निकाले जाओगे, और इसलिए कि तुम ये इन आयात को मज़ाक समझते थे। ये जो तुम पढ़ते थे और तुमने उन पे अमल नहीं किया, ये भी तो मज़ाक हो गया ना अल्लाह की आयात के साथ, कि हम पढ़ रहे हैं और सुन रहे हैं और अमल नहीं कर रहे हैं। तो फिर मज़ाक नहीं हुआ तो क्या हुआ? यही हो गया ना, हम इतने नॉन सीरियस हैं अल्लाह ताला के अहकामात के बारे में। अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह ना करे हम ऐसे हों। आयत 36 है, बस तारीफ़ अल्लाह ही की है जो आसमानों और ज़मीनों का मालिक है और सारे जहान वालों का परवरदिगार है। 37 ज़मीन और आसमानों में बड़ाई उसी के लिए है और वही ज़बरदस्त और दाना है। और यहाँ पर फिर हमारी आयत खत्म होती सूरत खत्म होती है और हमारा पारा 25 भी खत्म होता है। नेक्स्ट हमारा पारा 26 होगा। और अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ ख़त्म किया। लास्ट टाइम हमारी जो है ना सूरह दुकान की 2 आयात जो थी ना लास्ट वाली, वो रह गई थी। उनको हम इस वक़्त पढ़ लेते हैं। अच्छा जी, तो वो लास्ट 2 आयात थी, उन पे जाते हैं।
आया 58 थी, "ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने इस किताब को तुम्हारी ज़बान में सहल बना दिया है, ताकि ये लोग नसीहत हासिल करें।" तो क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि ये किताब तुम्हें दी है, इसको तुम्हारी ज़बान में भेजा है, अरबी ज़बान में भेजा है, ईज़ी बना के भेजा है, ताकि तुम सब लोग नसीहत हासिल करो, इससे सीखो जो इसमें बताया जा रहा है, उसको अपनी ज़िंदगियों में इम्प्लीमेंट करो। इट्स वेरी ईज़ी, इट्स नॉट डिफ़िकल्ट। ये ईज़ी कब हो जाती है? जब दिल में आपके ईमान आता है, दिल में अल्लाह का खौफ आता है, दिल में अकाउंटेबिलिटी आती है, दिल में क़यामत का खौफ होता है कि मैं अल्लाह को आंसरेबल हूँ अपनी डीड्स की। जब वो चीज़ अंदर आती है, तब आप इसको सोचते हैं, इसको देखते हैं, इस पे ईमान लाते हैं, दिल में ईमान होता है, तो ये बहुत आसान है। समझना भी इसको आसान है, क्योंकि ये ऐसी ज़बान में है जो कि आसान ज़बान है, समझ सकते हो इसके ऊपर। तभी तुम जब समझोगे तो फिर ही तुम इसमें नसीहत हासिल करोगे, क्योंकि तभी तुम्हारा ईमान ताज़ा होगा। और आखिरी आयत थी, अब तुम भी इंतज़ार करो और ये भी मुंतज़िर हैं। तो ये आखिरी आयत थी इसकी, सूरह दुखान की। दुखान में धुआँ था जो क़यामत से पहले आना था धुआँ। तो कहा कि अब तुम इंतज़ार करो, ये भी मुंतज़िर हैं कि वो क़यामत आके रहेगी। और फिर जब अगली सूरह जासिया आती है, तो उसमें बताया जाता है कि वो जो दुखान था ना, वो तो क़यामत से पहले का धुआँ था। और अब जासिया में हमें बताया गया कि क़यामत आ गई है, जब आ जाएगी उसके आने में शक ना करो, और वो आकर ही रहेगी। और जिन लोगों का किब्र था, जो बड़ाई करते थे, जिनमें फ़रौनियत थी, जिन्होंने अल्लाह की आयत का मज़ाक बनाया हुआ था, जिन्होंने उसको नॉन सीरियस लिया हुआ था, जो ये समझ रहे थे कि क़यामत नहीं आएगी, उन सबको उस दिन पता चल जाएगा। फिर वो उस दिन क्या होंगे? जासिया। जासिया क्या था? घुटनों के बल गिरे हुए। और हमने पढ़ा था उस आया में कि वो तमाम लोग जो लोग यूँ करते थे, वो घुटनों के बल गिरे होंगे। अल्लाह ताला के आगे दुआ करते हैं। व आखिरु दवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैहि। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।